ہم خاک نشیں درد کی ماری ہوئی تخلیق، ہم خاک نشیں درد کی ماری ہوئی تخلیق، ہم اہل جنوں رقص کی حالت میں مریں گے، ہم اہل جنوں رقص کی حالت میں مریں گے، نفرت کی سیاہ ریت مقدر ہے تمہارا، نفرت کی سیاہ ریت مقدر ہے تمہارا، ہم لوگ محبت ہیں محبت میں مریں گے۔